अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू हाउस। तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए उर्दू हाउस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और हम आपको लिए चलते हैं आपकी पसंदीदा कहानी की तरफ। जैसे ही उसने किचन की दहलीज पर कदम रखा वो ठिठक कर रह गई। सामने सलीब पर कोई अजीब सी चीज पड़ी थी। वो धीरे धीरे कदम उठाती आगे बढ़ी तो बेइख्तियार खौफ की एक लहर उसके रगो पै में सरायत कर गई। सलीब पर चूल्हे के पास एक बड़े साइज की चमगादड़ बेहिस्सो हरकत पड़ी थी। वो उल्टे कदमों वापस किचन की दहलीज तक आई। एक हाथ सीने पर रखे वो फटी आंखों से उसे देखे जा रही थी। काली सी वो बदसूरत चमगादड़ आ कहां से सकती थी। किचन के रोशनदान में जाली लगी हुई थी। किचन से बाहर निकलकर उसने हर तरफ का जायजा लिया। तमाम खिड़कियां और रोशनदान जालियों से पुर थे। फिर ये चमगादड़ दिमाग में बहुत से सवालिया निशान चकराने लगे। उसने जोर से चिल्लाते हुए नसरीन खाला को आवाज़ दी। चेहरे पर खौफ और हैरत के मिले जुले तासुरात नुमायां थे। खाला हाथ में झाड़ू पकड़े भागी भागी आई थी। वो देखिए, उसके इशारा करने पर खाला किचन की तरफ बढ़ी। करीब जाकर वो जांचती नज़रों से उसे बगौर देखने लगी। खाला करीब ना जाएं, कहीं ये आपको कोई नुकसान ना पहुंचा दे। वो किचन की दहलीज पर खड़ी ही हिदायत दे रही थी। अंदर जाने की उसमें हिम्मत न थी। अरे कुछ नहीं होता बीबी जी, कहकर वो आगे बढ़ी। हाथ बढ़ाकर उंगली से जैसे ही उसने चमगादड़ को छुआ तो अगले ही लम्हे वो चमगादड़ हरकत में आ गई और तेजी से फड़फड़ाती हुई नादिया के कंधों को छूती हुई किचन से बाहर निकल गई। उसका दिल उछलकर हलक में आ गया और कंधे को छूते ही जैसे उसकी जान निकल गई थी। किचन से निकलकर वो चमगादड़ कहाँ गायब हुई, इस बात की फिक्र उस वक्त किसे थी। एक जोरदार चीख थी जो नादिया के हलक से बरामद हुई थी और खाला किचन में अपनी जगह पर खड़ी की खड़ी रह गई। उसने फौरन अहमर को फ़ोन किया मगर वो अपने बॉस के साथ किसी मीटिंग में मसरूफ़ होने की वजह से फ़ौरन ना आ सका। हवास कुछ बहाल हुए तो उसने खाला के साथ मिलकर घर का कोना कोना छान मारा मगर वो चमगादड़ तो यूं गायब हुई थी जैसे सिरे से वहाँ आई ही ना हो। आखिर ये चमगादड़ गई तो गई कहाँ। थक हार कर वो सोफे पर ढह गई। खाला पास ही नीचे कारपेट पर बैठ गई। न जाने कहाँ दफन हुई। मैंने तो उसे किचन से ही निकलते देखा था, उसके बाद पता नहीं, खाला ने हाथ नचाकर कहा। नादिया के चेहरे पर खौफ की परछाइयां थीं। आप लोगों के आने से पहले ये घर कुछ अरसा बंद रहा था और बंद घरों में तो ऐसी वैसी चीजें निकल ही आती हैं। आप परेशान न हों। खाला की इस बोधी दलील पर उसने घूर कर उसे देखा, क्योंकि पिछले 3 दिन से तो वो खाला के साथ मिलकर उस घर को साफ करके हलकान हो गई थी और यही वजह थी कि अब घर शीशे की तरह चमक रहा था और चमगादड़ किसी सवालिया निशान की तरह ही रही। वो कहाँ से आई और कहाँ गई, ये मुअम्मा हल न हो सका। उन्हें इस मकान में शिफ्ट हुए 3 दिन ही हुए थे। अंदरूने शहर के एक बेहतर महल्ले में ये मकान उन्हें काफ़ी सस्ते दामों में मिल गया था। अभी उन्हें इस मकान में आए एक ही दिन हुआ था जब अगले दिन सुबह सुबह बैरूनी दरवाजे की घंटी बजी और फिर दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजाया जाने लगा। उनके इस घर में शिफ्ट होने के बाद ये पहली अजनबी दस्तक थी। कौन? नादिया ने दरवाज़ा खोलने से पहले पूछना ज़रूरी समझा, क्योंकि अहमर उस वक़्त नाश्ता लेने बाहर गया हुआ था और वो घर में अकेली थी। दरवाज़ा खोलें बीबी जी, मैं हूँ नसरीन, एक शफीक जनाना आवाज़ आई। उसने पुरसोच अंदाज में बंद दरवाजे को देखा। फिल वक्त उसके जहन में ऐसी कोई नसरीन नामी खातून न आ सकी जिसे वो जानती हो। दरवाज़ा एक बार फिर बजाया गया। उसने थोड़ा सा दरवाज़ा खोलकर बाहर झांक कर देखा। दरमियानी उम्र की एक औरत ने नरम मुस्कुराहट उसकी तरफ उछाली और साथ ही सलाम झाड़ा। सलाम बेबी जी, मेरा नाम नसरीन है और वैसे मुझे सब खाला खाला कहते हैं। आप लोग शायद यहाँ नए शिफ्ट हुए हैं। आपसे पहले जो बाजी यहाँ रहती थी वो तो मुझे अच्छी तरह जानती थी। मैं इस घर में सफाई करती थी, बल्कि कपड़े बर्तन सब कुछ। मोहल्लेदारों से मुझे पता लगा कि ये घर फिर से आबाद हो गया है, तो सोचा कि पूछ लूँ आपको घर के काम काज के लिए किसी औरत की ज़रूरत हो तो मैं हाजिर हूँ। बेवा औरत हूँ जी, और यही काम करके अपने बच्चों का पेट पालती हूँ। उसने एक ही सांस में सारा तारुफ करार डाला। वो पहले चुपचाप सुनती रही, फिर बोली, यहाँ इस मोहल्ले में किसके घर काम करती हैं आप? ये जो गली के नुक्कड़ पे सबस गेट वाला घर है ना, बाजी फरहत का, वहाँ काम करती हूँ जी। आप अपनी तसल्ली करवा लें। मैं जानती हूँ आजकल के हालात अच्छे नहीं और अनजान बंदे पर एतमाद भी नहीं किया जा सकता, लेकिन मैं कोई ऐसी वैसी औरत नहीं हूँ जी। अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। नादिया शर्मिंदा सी हो गई। शायद खाला ने उसकी जांचती नज़रों के जवाब में ये वजाहत पेश की थी। ठीक है खाला, आप आज दोपहर से ही आ जाइए, कहकर वो दरवाज़ा बंद करके अंदर आ गई।
وہ عورت اسے شریف اور ضرورت مند لگی تھی، مگر دل ہی دل میں اس نے سوچ رکھا تھا کہ وہ فرحت باجی کی طرف جا کر تصدیق ضرور کر لے گی، کیونکہ آج کل کے دور میں واقعی کسی پر اعتماد کرنا مشکل تھا۔ دوپہر کو خالہ آ گئی اور بڑی دل جمی سے اس کے ساتھ سارا کام کروایا۔ شام کو وہ اتنا تھک چکی تھی کہ فرحت باجی کے گھر جانے اور ان سے نسرین خالہ کے بارے میں پوچھنے کا ٹائم ہی نہ ملا، سو اس نے یہ کام اگلے دن پر رکھ دیا۔ اگلے دن احمر کے آفس جانے کے چند گھنٹوں بعد یہ چمگادڑ والا واقعہ رونما ہو گیا، جسے لے کر نادیہ خاصی پریشان تھی۔ ویسے خالہ ایک بات تو بتائیں، گھر کب سے بند پڑا تھا؟ کسی سوچ کے زیر اثر نادیہ اس سے پوچھ بیٹھی۔ کافی عرصے سے بند پڑا تھا، کوئی گاہک ہی نہیں لگتا تھا اس کا، محلے والے تو سب جانتے ہی تھے، کیونکہ اتنا ہی بول کر وہ خالہ اچانک چپ ہو گئی۔ نادیہ چونکی، کیا مطلب؟ کیا جانتے تھے محلے والے؟ اور آپ اچانک کچھ بتاتے بتاتے رک کیوں گئی خالہ؟ پتہ نہیں بی بی جی، آپ ایسی باتوں پر یقین کرتی ہیں یا نہیں، مگر حقیقت تو یہی ہے کہ چند ثانیوں کے لیے وہ رکی، پھر بولی، بس بی بی جی، یہاں تو کئی لوگ آئے اور کئی گئے۔ آپ سے پہلے جو رابعہ باجی یہاں رہتی تھیں، ان کے ساتھ بھی بہت برا ہوا، خدا جھوٹ نہ بلوائے۔ کئی عجیب و غریب واقعات تو میری آنکھوں کے سامنے رونما ہوئے تھے۔ بتاتے ہوئے خالہ اس کے قریب کھسک آئی۔ اس کی آواز سرگوشی سے بلند نہ تھی، وہ یوں بول رہی تھی جیسے کسی کی آواز سن لینے کا خطرہ لاحق ہو۔ نادیہ دہل کر رہ گئی۔ کیا؟ وہ بمشکل اتنا ہی بول پائی۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ یہ گھر آسیب زدہ ہے، یہاں تو کوئی ٹکتا ہی نہیں، بڑے بڑے نقصان اٹھائے ہیں جی لوگوں نے جو یہاں رہ کر گئے ہیں۔ میں نے تو خود اپنی ان گناہگار آنکھوں سے دیکھا تھا، رابعہ باجی نے اپنے تینوں بچے گنوا دیے۔ ہائے بیچاری، مجھے تو بڑا ترس آتا تھا جی ان کی حالت پر، نیم پاگل سی ہو گئی تھیں۔ یقیناً یہ گھر آپ کو بڑے سستے داموں میں ملا ہوگا۔ ساری باتیں بتا کر اس نے قیاس آرائی کی۔ ہاں مگر، نادیہ نے گھبرائی آواز میں اتنا ہی کہا تھا کہ خالہ بول اٹھی، ہائے بیچاری باجی رابعہ۔ خالہ نے ایک ٹھنڈی سانس بھری اور پھر سے شروع ہو گئی۔ پہلے تو کئی دن گھر کی دیواروں پر خون کے چھینٹے پڑتے رہے، بڑے بڑے عاملوں کو بلوایا گیا، مگر قسمت میں جو لکھا ہو وہ تو ہو کر ہی رہتا ہے جی۔ ایک رات اچانک ان کے تینوں بچے غائب ہو گئے۔ بڑا بیٹا 10 سال کا تھا، اس کے بعد بیٹی 8 سال کی اور سب سے چھوٹا بیٹا 5 سال کا تھا۔ ہائے معصوم بچے، آج بھی سوچتی ہوں تو کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ کیا مطلب؟ کیا راتوں رات تینوں بچے خود بخود گھر سے غائب ہو گئے؟ نادیہ آلتی پالتی مارے صوفے میں دھنس بیٹھی، خوف سے مزید سمٹ کر رہ گئی۔ ارے ہاں تو اور کیا، صبح اٹھ کر دونوں میاں بیوی نے پاگلوں کی طرح انہیں ڈھونڈا، پورا گھر چھان مارا، مگر بچے تو کہیں نہیں ملے۔ لیکن گھر کے پچھلے صحن کا نقشہ ہی اور تھا۔ صحن میں ایک ساتھ قطار میں 3 قبریں بنی ہوئی تھیں۔ نادیہ کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ ہائے نہیں، نادیہ کے منہ سے بے اختیار چیخ نکلی تھی۔ ارے آگے تو سنیے بی بی جی۔ رابعہ باجی تو خوف سے وہیں بے ہوش ہو گئیں۔ ان کے شوہر نے پاگلوں کی طرح آگے بڑھ کر قبریں کھود ڈالیں۔ ان کے تینوں بچے قبروں میں مردہ حالت میں پڑے تھے۔ اف، کیا قیامت تھی جو ان دونوں پر ٹوٹی تھی۔ ہر آنکھ اشبار تھی۔ خدا ایسا دکھ دشمن کو بھی نہ دے، خالہ نے کانوں کو ہاتھ لگا کر کہا، اور نادیہ کی تو وہ حالت تھی کہ کاٹو تو لہو نہیں۔ اس نے زندگی میں پہلی بار بے اولاد ہونے پر اللہ کا شکر ادا کیا تھا۔ بس بی بی جی، سنا ہے کوئی ایسا زبردست آسیب ہے یہاں جو کسی کو بھی اس گھر میں بسنے نہیں دیتا، برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ خدا آپ لوگوں کو محفوظ رکھے۔ سکڑی سمٹی بیٹھی نادیہ سانس روکے آنکھیں پھاڑے خالہ کی باتیں سن رہی تھی، اور جب بچوں کا پوسٹ مارٹم کروایا گیا تو یہ بات سامنے آئی کہ بچوں کی موت دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اوہ میرے خدا، تو کیا بچوں کو زندہ سلامت قبر میں گاڑ دیا گیا تھا؟ نادیہ کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ ہاں جی، سب یہی خیال کرتے ہیں، اور بچوں کی المناک موت سے ایک دن پہلے ہی میں نے رابعہ باجی کے بیڈ روم میں جو منظر دیکھا تو میری جان ہی نکل گئی۔ کیا دیکھا خالہ آپ نے؟ ایک صبح میں صفائی کرنے باجی کے بیڈ روم میں گئی تو کیا دیکھتی ہوں کہ عین بستر کے درمیان میں ایک کالا سر کٹا کتا پڑا ہوا تھا اور پورے بیڈ پر تازہ خون پھیلا ہوا تھا۔ میں الٹے قدموں واپس بھاگی۔ رابعہ باجی اس وقت کچن میں تھیں۔ خالہ ابھی بات کر ہی رہی تھیں کہ بیرونی دروازے کی گھنٹی بجی۔ گھنٹی بجانے کا وہ مخصوص سا سٹائل احمر کا ہی تھا۔ احمر آ گئے، نادیہ کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ میں کھولتی ہوں دروازہ۔ خالہ بات ادھوری چھوڑ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ نہیں خالہ، میں کھولتی ہوں، بلکہ ہم دونوں اکٹھے ہی چلتے ہیں۔ مارے خوف کے نادیہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی، کیونکہ 2 منٹ بھی تنہا بیٹھنا اس کے لیے سہانے روح تھا۔ احمر کے آنے پر نادیہ نے خالہ کو چھٹی دے دی اور خود احمر کو لیے کمرے میں آ گئی۔ احمر، ہم سے تو بہت بڑی غلطی ہو گئی جو یہ گھر خرید لیا۔ پریشانی اور خوف سے اس کی آواز کپ کپا رہی تھی۔
अरे यार क्या हो गया है तुम्हें? एक चमगादड़ को लेकर तुम इतना सीरियस हो रही हो? मैं भी भागम भाग ऑफिस से आया कि पता नहीं मोहतरमा को क्या हो गया है। क्या जिंदगी में कभी चमगादड़ नहीं देखी तुमने? ये बात नहीं है कि मैंने कभी चमगादड़ नहीं देखी या मैं चमगादड़ से डर गई। सवाल ये उठता है कि आखिर चमगादड़ आई कहाँ से और फिर गायब कहाँ हो गई? चमगादड़ ही थी, कोई हाथी तो नहीं जो किचन में या घर में दाखिल नहीं हो सकता। और गायब होने का क्या मतलब है? अरे भाई उड़ गई होगी इधर उधर कहीं। तुम पढ़ी लिखी औरत हो, दिल में ऐसे वहम क्यों पाल रही हो? अहमर ने उसे समझाने की कोशिश की तो उसने खाला नसरीन की बताई सारी बातें उसके गोश गुजार कर दी। ये खाला तुम्हें हौसला देने के बजाय तुम्हें डरा रही थी क्या? अजीब जाहिल औरत है ये, वो गुस्से से बोला। और हैरत मुझे इस बात की है कि तुमने उस अनपढ़ और ज़ईफुल एतकाद औरत की बातों पर यकीन कर लिया। कमाल है भाई। ये बात तो मैं मानती हूँ कि वो अनपढ़ औरत है, मगर उसने मुझे बड़ा हौसला दिया है। वो ना होती तो शायद मैं बेहोश पड़ी होती इस वक्त। खाला की मौजूदगी से मेरे दिल को बड़ा हौसला हुआ और मेरा दिल ये कहता है कि खाला की सारी बातें झूठ या फर्जी हरगिज नहीं है। भला वो कोई मेरी दुश्मन है जो ऐसी फर्जी वाकयात घड़ घड़ के मुझे सुनाएंगी? कुछ तो है उन वाकयात के पसे पर्दा। यार तुम्हारे मुंह से ऐसी बातें सूट नहीं करती। तुम तो एक एजुकेटेड औरत हो। अगर कोई अनपढ़ औरत ऐसी बातें करती तो मुझे हैरत न होती। उसने अफसोस से सर हिलाया। इस कायनात में जन्नात के वजूद से तो इनकार नहीं है ना आपको? और एक बात आप मुझे बताएं कि हमें ये घर इतना सस्ता क्यों मिला? क्या आप नहीं जानते कि इस इलाके में ज़मीन का क्या रेट है? और इस हिसाब से तो ये घर हमें कौड़ियों के मोल मिला है। आखिर क्यों? नादिया तुम क्यों दो मुख्तलिफ बातों को आपस में गड़मड़ कर रही हो? तुम्हें याद होगा डीलर ने हमें बताया भी था कि मालिक मकान जल्द अज जल्द बैरून मुल्क शिफ्ट होना चाहता है और उसके पास वक्त भी कम था। वो जल्द अज जल्द अपनी जायदाद फरोख्त करने के चक्कर में था। और प्लीज अब ये सवाल मत उठाना कि वो इतनी जल्दी बैरून मुल्क क्यों जाना चाहता था, क्योंकि ये उसका पर्सनल मामला था। अहमर की बातों पर नादिया ने मजीद बहस करने का इरादा तर्क कर दिया, क्योंकि वो जानती थी कि अहमर अपनी जिद का पक्का है। वो कभी भी सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करेगा। मगर वो रात नादिया पर खासी भारी गुजरी थी। सारी रात वो सो न सकी। कभी उसकी आंखों के सामने सिर कटा काला कुत्ता आ जाता और कभी बदसूरत चमगादड़। तीनों बच्चों को घर के पिछले सहन में कब्रें बनाकर उनमें जिंदा गाड़ देने वाली बात उसके जहन की स्क्रीन पर सारी रात फिल्म की तरह चलती रही। अगले दिन अहमर के दफ्तर जाने के बाद वो खाला का इंतजार करने लगी। आज वो मामूल से कुछ लेट हो गई थी। आधा घंटा मजीद इंतजार के बाद भी जब वो ना आई तो उसने धूप लगवाने के लिए बिस्तर उठाए और छत पर जाने के लिए सीढ़ियां चढ़ने लगी। छत का दरवाजा खोलकर जैसे ही उसने छत पर पहला कदम रखा, खौफ व दहशत से बेइख्तियार उसकी चीख निकल गई। एक लम्हे के लिए वो पथरा कर रह गई। ये सब उसे अपनी आंखों का धोखा महसूस हो रहा था। पूरी छत उस वक्त छोटे बड़े चमगादड़ों से भरी हुई थी। बदसूरत हैयत के बहुत से चमगादड़ छत पर उड़ते गिरते बड़ा ही हैबतनाक मंजर पेश कर रहे थे। दिन की उस रोशनी में भी इसे लगा जैसे वो कोई रात का आखिरी पहर का डरावना ख्वाब है। एक झटके से वो उल्टे कदमों नीचे भागी। बिस्तर तो सीढ़ियों पर ही गिर गया था। कुछ देर बाद खाला आई तो वो डरते डरते दरवाजे तक गई। शुक्र है खाला आप आ गई। वो उससे लिपट गई। अरे क्या हुआ बेबी, खैरियत तो है? बस खैरियत तो ही नहीं है खाला। ये कहकर उसने सारा वाकया उनके गोश गुजार कर दिया। हाय मेरे खुदा, खाला ने सीने पर दो हाथड़े मारे। बीबी मेरी बात मानो तो यहाँ से चली जाओ, इससे पहले कि ये आसेब तुम्हें या तुम्हारे शोहर को कोई जानी नुकसान पहुँचाए। वो जो पहले ही खौफ ज़दा थी, खाला की बात सुनकर मजीद दहल गई। शाम को अहमर ऑफिस से आया तो नादिया आज का ताज़ा वाकया उसको सुनाने के लिए बेचैन थी। उसने खामोशी से सारा वाकया सुना। दिल ही दिल में वो सोच रहा था कि नादिया को वहम हो चला है और अब उसके वहम का इलाज तसल्ली के अलावा कुछ नहीं। अगर वो उसे इस बात का एहसास दिलाता कि वो मुस्तकिल वहम का शिकार हो गई है तो एक नई बहस का आगाज हो जाना था। सो उसने फिल वक्त बात बदलना ही मुनासिब समझा। तुम फिक्र न करो, अल्लाह खैर करेगा। तुम बस जल्दी से मेरे लिए खाना लगाओ, बहुत भूख लगी है। मैं जल्दी से नहाकर फ्रेश हो जाऊं। ये कहकर वो वॉशरूम में चला गया। नादिया मरे मरे कदमों से कमरे से बाहर निकल गई। 15 मिनट के बाद वो वॉशरूम से बाहर निकला तो उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। अटैच वॉशरूम की दहलीज पर कदम रखे वो साकित था। बिस्तर की चादर जो 15 मिनट पहले बेदाग थी अब उस पर जा बजा ताज़ा खून के धब्बे थे। वो
ٹھہرے ٹھہرے قدموں سے آگے بڑھا۔ خون کے تازہ سرخ قطرے کو اس نے انگشت شہادت سے چھوا اور چند لمحے بغور دیکھتا رہا۔ اچانک اسے احساس ہوا کہ خون اس کی انگلی سے بہہ رہا ہے، بالکل اسی جگہ سے جہاں سے اس نے بستر پر موجود خون کو چھوا تھا۔ اس نے کندھے پر پڑے تولیے سے انگلی صاف کی، مگر خون دوبارہ بہنا شروع ہو گیا۔ کبھی وہ حیرت سے اپنی انگلی سے بہتے خون کو دیکھتا اور کبھی بستر پر موجود خون کے چھینٹوں کو۔ یہ وہم ہرگز نہ تھا۔ اگر یہی بات اسے نادیہ بتاتی تو وہ ہرگز یقین نہ کرتا اور اسے اس کا وہم قرار دے دیتا، مگر اس غیر معمولی نوعیت کے واقعے نے فی الوقت اس کے حواس منجمد کر دیے تھے۔ کھانا تیار ہے احمر، آ جائیں، میں کب سے آپ کا ویٹ کر رہی ہوں۔ اپنی ہی رو میں بولتی وہ اندر داخل ہوئی، لیکن اندر کا منظر دیکھ کر اس کی زبان تالو سے چپک گئی۔ اگلے دن صبح ناشتے کے بعد نادیہ نے احمر کو بڑی فکر مندی سے کہا کہ جب تک خالہ نہ آ جائیں آپ مجھے اکیلا چھوڑ کر آفس نہ جائیے گا۔ وہ رات دونوں نے تقریباً جاگتے ہی گزاری تھی۔ فکر نہ کرو، میں تب ہی جاؤں گا جب خالہ آ جائے گی، تمہیں اکیلا چھوڑ کر نہیں جاتا، اس نے تسلی دی۔ اور پلیز کچھ کریں احمر، کوئی اور گھر دیکھیں، ہمیں جلد از جلد اس گھر کو چھوڑ دینا چاہیے۔ پہلے تو آپ میری بات پر یقین نہیں کرتے تھے، مگر اب تو آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ ہی لیا ہے کہ اس گھر میں کیسے کیسے عجیب و غریب واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ تم فکر نہ کرو، میں کچھ کرتا ہوں۔ اسی وقت بیرونی دروازے کی گھنٹی بجی۔ لگتا ہے خالہ آ گئیں، نادیہ کہتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ شہروز احمر کا کولیگ ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا اچھا دوست بھی تھا۔ آفس میں آ کر چند ضروری کام نپٹانے کے بعد وہ شہروز کے کیبن میں چلا آیا اور سارے واقعات منوعاً اس کے گوش گزار کر دیے۔ وہ خاموشی سے سب سنتا رہا، پھر بولا، بات تو خاصی تشویشناک ہے۔ میں ایک بابا جی کو جانتا ہوں، مجھے پوری امید ہے کہ وہ اس سلسلے میں تمہاری مدد ضرور کریں گے۔ پھر کب چلیں ان کے پاس؟ اس نے بے تابی سے پوچھا۔ جب تم کہو۔ ٹھیک ہے، آفس سے آج واپسی پر چلتے ہیں، وہ جھٹ سے بولا، کیونکہ وہ جلد از جلد ان سے ملنا چاہتا تھا اور اب تو اسے بھی کافی حد تک یقین ہو چلا تھا کہ گھر میں کچھ تو ہے۔ اس نے اپنی انگشت شہادت کو غور سے دیکھا، جہاں ابتدائی طبی امداد کے بعد خون تو اب رک چکا تھا، مگر ایک بڑا واضح زخم کا نشان وہاں موجود تھا جو اس کے لیے کسی معمے سے کم نہ تھا۔ احمر کے آفس سے آنے تک نادیہ نے خالہ کو روکے رکھا تھا، کیونکہ تنہا رہنے کا سوچ کر ہی اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ اس دن احمر آفس سے واپس آیا تو اس کے ہمراہ ایک لمبی سفید داڑھی والے بزرگ تھے۔ احمر نے نادیہ کو ایک طرف لے جا کر بابا جی کے بارے میں بتایا تو اسے امید کی ایک کرن نظر آئی۔ بابا جی پورے گھر کا بغور جائزہ لیتے رہے۔ گھر کے تمام افراد، احمر، نادیہ اور حتیٰ کہ خالہ کو بھی گھور گھور کر دیکھتے رہے، پھر ہنکارا بھر کے بولے، گھر میں کل کتنے افراد رہائش پذیر ہیں؟ اس دوران وہ ہاتھ میں تسبیح لیے مسلسل کچھ پڑھتے چلے جا رہے تھے۔ 120 بے اختیار خالہ نسرین کے منہ سے نکلا۔ نادیہ اور احمر نے گھوم کر اس کی طرف دیکھا۔ انہیں خالہ کی دماغی حالت پر شبہ ہوا۔ نادیہ کو خالہ سے اس بے وقوفی کی بالکل توقع نہ تھی۔ بابا جی بھی پورے کے پورے خالہ کی طرف متوجہ ہو گئے۔ وہ گڑبڑا کر بولی، معاف کیجیے گا، میں مکان کا نمبر بتا بیٹھی، یہ مکان نمبر 120 ہے۔ اس بودے جواز پر احمد اسے گھور کر رہ گیا۔ سوال گندم، جواب چنا۔ خالہ بے چینی سے پہلو بدل رہی تھی۔ بابا جی نے حسب عادت ہنکارا بھرا، پھر گھر کے در و دیوار کو بغور دیکھتے ہوئے بولے، پورا کنبہ ہے، اچھی خاصی تعداد ہے بھائی۔ کیا مطلب بابا جی؟ میں سمجھا نہیں۔ وہ بابا جی کو لیے ڈرائنگ روم میں آ گیا تھا اور نادیہ خالہ نسرین کو لیے بیڈ روم میں چلی گئی۔ سمجھا دیں گے، اتنی جلدی کاہے کی ہے، لیکن فی الحال اتنا ہی کہیں گے کہ اس گھر میں جنات کا بسیرا ہے اور تعداد بھی اچھی خاصی ہے۔ میاں تمہارا کام ذرا مشکل ہے، مگر ہو جائے گا، ذرا دیر لگے گی، مگر اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ تم کل آنا میرے پاس، ہم تمہیں کچھ تعویذات دیں گے اور ساری تفصیل بھی بتا دیں گے، اور جتنا زیادہ ہو سکے گھر میں قرآن کی تلاوت کیا کرو بآواز بلند، مصیبتوں سے بچے رہو گے۔ اچھا بھائی، فی الحال ہمیں اجازت دو۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ اور ہاں میاں، ایک بات اور۔ وہ جاتے جاتے رکے، پھر بولے، گھر کے تمام افراد پر کڑی نظر رکھنا۔ یہ آخری بات اس کی سمجھ سے بالا تر تھی۔ ان کی اس بات کا آخر کیا مطلب تھا اور گھر میں افراد ہی کتنے تھے؟ وہ سخت الجھن کا شکار ہو گیا تھا۔ اگلا دن بڑا عجیب تھا۔ وہ آفس کے بعد فوراً بابا جی کی طرف بھاگا، مگر وہاں پہنچ کر اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اسے یہ معلوم ہوا کہ بابا جی آج ہی ہارٹ اٹیک ہونے کی وجہ سے انتقال کر گئے ہیں۔ اس نے اسی وقت شہروز کو کال کر کے یہ اطلاع دی۔ وہ بھی حیران رہ گیا۔ اس بات نے احمر کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اچھے بھلے بابا جی، جنہیں وہ کل رات اپنے ساتھ گھر لے کر گیا تھا،
آج اس دنیا میں ہی نہ رہے تھے۔ بہت سے راز وہ اپنے سینے میں لیے دنیا سے کوچ کر گئے تھے۔ انہوں نے آج اسے تعویذ دینے کے ساتھ ساتھ بہت سی باتیں بھی بتانی تھیں، مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا، اور ان کی گھر کے افراد پر نظر رکھنے والی بات نے تو اسے خاصا بے چین کر رکھا تھا۔ اسے یقین تھا کہ آج یہ عقدہ بھی کھل جائے گا، مگر اس کی نوبت ہی نہ آئی۔ بے حد رنجیدہ سا وہ گھر واپس آ گیا۔ کیا بات ہے؟ خالہ جلدی چلی گئیں کیا آج؟ گھر پر نادیہ کو اکیلا دیکھ کر اس نے استفسار کیا۔ ہاں، ان کو کوئی کام تھا، میں نے بہت روکا، مگر وہ بڑی منت سماجت کر رہی تھیں۔ اچھا، سب ٹھیک ہے نا گھر میں؟ اس نے مخصوص لہجے سے پوچھا تھا۔ ہاں، اب تک تو ٹھیک ہے۔ ایک بری خبر ہے۔ کیا؟ بابا جی انتقال کر گئے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ حیران ہو کر رہ گئی۔ امید کی ایک کرن جو بابا جی کی صورت میں نظر آئی تھی اب ختم ہو گئی تھی۔ اب کیا ہوگا؟ اللہ خیر کرے گا، وہ مالک ہے، کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالے گا۔ احمر نے حسب معمول تسلی دی، مگر نادیہ کی پریشانی میں رتی برابر فرق نہ آیا۔ اگلے 2 دن خالہ نسرین غائب تھی۔ وہ دونوں حیران تھے، آخر وہ بغیر اطلاع کے گئی تو گئی کہاں؟ وہ دن دونوں پر خاصے بھاری تھے۔ احمر خوب تسلیاں دینے کے بعد بڑی دیر سے آفس جاتا اور پھر بھاگم بھاگ شام سے پہلے پہلے گھر واپس آ جاتا۔ دن کا وہ حصہ نادیہ اکیلی بڑی اذیت سے گزارتی۔ ہر دم دھڑکا سا لگا رہتا تھا، خوف کے سائے منڈلاتے رہتے، اوپر سے روز کوئی نہ کوئی غیر معمولی واقعہ ہونا بھی گویا لازم تھا۔ کبھی چھت سے کسی کے بھاگنے دوڑنے کی آوازیں آتیں، کبھی کمرے کی کھڑکی سے چمگادڑوں کے پھڑپھڑانے کی آوازیں آتیں، اور یوں لگتا جیسے بہت سے چمگادڑ کمرے کی کھڑکیوں سے اندھا دھند ٹکرے مار رہے ہیں۔ کبھی پچھلے صحن سے بہت سی عورتوں کے کہکے سنائی دیتے، زرد چہرہ لیے وہ خوف سے کانپتی رہتی، اور ہر رات ان کے بیڈ پر خون کے چھینٹے پڑنا تو معمول کی بات ہو گئی تھی۔ دونوں کی زندگی اجیرن ہو گئی تھی۔ تیسرے دن جب نادیہ کے اعصاب جواب دے گئے، برداشت کی ہمت ختم ہو گئی، اسے یاد آیا خالہ نے بتایا تھا کہ وہ گلی کی نکڑ پر فرحت باجی کے گھر میں کام کرتی ہے۔ گھر میں ہونے والے پراسرار واقعات میں پھنس کر دماغ ایسا معوف ہوا تھا کہ وہ اب تک ان کے گھر بھی نہ جا سکی تھی۔ تیسرے دن احمر کے آفس جاتے ہی وہ نکل کھڑی ہوئی۔ فرحت باجی کو اپنا تعارف کرانے کے بعد اس نے خالہ نسرین کے بارے میں پوچھا تو وہ حیرت سے بولی، میں تو ہمیشہ سے ہی سارے گھر کے کام خود ہی کرتی ہوں، آج تک کوئی کام والی نہیں لگوائی۔ کیا؟ وہ حیران ہو گئی۔ تو کیا آپ کسی خالہ نسرین کو نہیں جانتی؟ نہیں تو، میں نے تو کبھی یہ نام بھی نہیں سنا۔ اس محلے میں جو 2-3 عورتیں مختلف گھروں میں کام کرتی ہیں ان کو تو میں اچھی طرح جانتی ہوں، اور مجھے تو اس محلے میں رہتے ہوئے 15 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے۔ فرحت باجی کی باتیں سن کر اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ پھر خالہ نسرین کون تھیں؟ کہاں سے آئیں اور کہاں گئیں؟ وہ حیرت زدہ خوف میں ڈوبی گھر واپس آئی۔ اس وقت وہ اتنی حواس باختہ تھی کہ بیرونی دروازہ لاک کرنے کا ہوش بھی نہ رہا تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی اس کے قدم جیسے زمین نے جکڑ لیے، اسے یوں لگا وہ پتھر کی ہو گئی ہے۔ لاؤنج میں صوفے پر خالہ نسرین براجمان تھیں۔ وہ حیران تھی۔ اول تو خالہ نسرین نے کبھی اتنی جرأت ہی نہیں کی تھی کہ صوفے پر اتنے طمطراق سے براجمان تھی۔ دوسرا سوال یہ اٹھتا تھا کہ خالہ اندر کیسے آئی، جبکہ وہ بیرونی دروازہ لاک کر کے فرحت باجی کے گھر گئی تھی۔ خالہ آپ اندر کیسے؟ وہ بمشکل اتنا ہی بول پائی تھی۔ جواباً خالہ نے ایک عجیب سے انداز میں زوردار کہکا لگایا۔ یہ ایک غیر انسانی کہکا تھا۔ نادیہ کا دل بند ہونے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے خالہ کی شکل تبدیل ہونے لگی۔ اس کی آنکھیں پھیل کر کانوں تک پہنچ گئیں اور نچلا جبڑا کھل کے یوں لٹک گیا جیسے فالش زدہ ہو۔ نادیہ مارے خوف کے بے ہوش ہونے کے قریب تھی۔ یہ مناظر اس کے لیے کسی قیامت سے کم نہ تھے۔ یہ گھر ہمارا ہے، ہم نے تمہیں بہت دفعہ سمجھانے کی کوشش کی کہ چلی جاؤ یہاں سے اپنے شوہر کو لے کر، چھوڑ دو یہ مکان، مگر تم لوگ نہیں سمجھے اور چلے تھے ہمیں یہاں سے نکلوانے۔ کہاں گیا وہ تمہارا بابا؟ اس کی بھی چھٹی کرا دی ہم نے۔ جو بھی ہمارے راستے میں آیا زندہ نہ بچ سکا۔ شکل کے ساتھ ساتھ خالہ کی آواز بھی بدل گئی تھی۔ نادیہ آنکھیں پھاڑے دیکھ اور سن رہی تھی۔ اسے یہ سب کسی ڈراؤنے خواب کی مانند لگ رہا تھا۔ اچانک گھر کے پچھلے صحن سے شور کی آواز سنائی دینے لگی، اور پھر یکا یک بہت سی خوفناک شکلوں والی عورتیں اور عجیب و غریب حیت والے بچے دھڑا دھڑ لاؤنج میں داخل ہونے لگے، اور دیکھتے ہی دیکھتے پورا لاؤنج اس غیر انسانی مخلوق سے بھر گیا۔ پچھلے صحن سے مسلسل عجیب و غریب آوازیں آ رہی تھیں، جیسے وہاں ابھی بھی بہت سارے لوگ موجود ہوں۔ وہ وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی، مگر ٹانگوں میں جیسے جان ہی نہ رہی تھی۔ اس کا چہرہ فق ہو گیا۔ وہ بامشکل دیوار کا سہارا لے کر خود کو گرنے سے بچا پائی تھی۔ وہ عورت جس نے خالہ نسرین کے نام سے انسانی روپ دھار رکھا تھا، اچانک نادیہ کے بہت قریب آ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ نادیہ کو چھوتی،
वो चकरा कर गिरी और बेहोश हो गई। इधर ऑफिस में अहमर को अजीब सी बेचैनी हो रही थी जिसे वो कोई नाम नहीं दे पा रहा था। बार बार काम से तवज्जो भटक जाती। शहरोज ने उसकी बढ़ती हुई बेचैनी नोट की तो बोल उठा, खैरियत तो है यार, तबीयत तो ठीक है? हाँ, नहीं, पता नहीं नादिया अकेली घर में किस हाल में होगी। खाला भी नहीं आ रही आजकल। तुम्हारा तो जहन घर में ही अटका रहता है यार, कॉल कर लो घर। शहरोज के कहने पर उसने घर कॉल की मगर नादिया फोन ही नहीं उठा रही थी। उसने बार बार कॉल की मगर जवाब न दारद। अब उसकी परेशानी में मजीद इजाफा हो गया था। तुम ऐसा करो, घर का एक चक्कर लगा आओ, तब तक मैं काम संभाल लूंगा। शहरोज की तसल्ली पर वो उठ खड़ा हुआ। घर के दरवाजे पर पहुंचकर वो बड़ा हैरान हुआ। बैरूनी दरवाजा खुला पड़ा था। नादिया इतनी लापरवाह तो हरगिज न थी कि वो दरवाजा इस तरह खुला छोड़ दे। उसे अनहोनी का एहसास हुआ तो वो खुला गेट पार करके अंदर दाखिल हुआ। अंदर से आने वाली अजीबो गरीब आवाजों ने उसे तेज तेज चलने पर मजबूर कर दिया। दरवाजा खोलकर वो लाउंज में दाखिल हुआ तो अंदर का मंजर देखकर उसकी खिखी बंद हो गई। मगर फिर नादिया को उस गैर इंसानी मखलूक के हाथों में देखते ही उसने फहोश के नाखून लिए। अपने खौफ पर काबू पाने की कोशिश की तो उसे बाबा जी की बात याद आई। आंखें बंद करके उसने बाआवाज़े बुलंद आयतल कुर्सी और दूसरी कुरानी आयात की तिलावत करना शुरू कर दी। जो आयात उसे जुबानी याद थीं वो पढ़ता रहा। जब उसे कमरे में खामोशी और तन्हाई का एहसास हुआ तो उसने झट से आंखें खोल दी। नादिया एक कोने में बेहोश पड़ी हुई थी। वो तेज रफ्तारी से उसकी तरफ बढ़ा, उसे उठाकर बाहर गाड़ी तक लाया। गाड़ी में डालकर उसने गाड़ी फुल स्पीड से अस्पताल की तरफ बढ़ा दी। डॉक्टरों की अनथक कोशिशों से नादिया को बचा लिया गया था। डॉक्टर्स का कहना था कि नादिया को गला दबाकर मारने की कोशिश की गई है। अगर उसे अस्पताल लाने में कुछ देर हो जाती तो उसे बचाना मुमकिन न होता। ये उगदा भी खुल चुका था कि बाबा जी ने घर के अफराद पर नजर रखने को क्यों कहा था। उस सारे वाक़े को अहमर ने मीडिया और प्रेस से कैसे बचाया, ये एक अलग कहानी है। आज उस वाक़े को कई बरस बीत चुके हैं। नादिया के सेहत याब होने के बाद उन दोनों ने गलती से भी उस आसेब ज़दा मकान में कदम नहीं रखा और दूसरा मकान किराए पर लेकर रहने लगे। मगर इतने साल गुजर जाने के बाद आज भी अंदरूने लोहारी गेट लाहौर के एक मोहल्ले में वो पुरस्रार मकान बड़ी हैबत से खड़ा है, वीरान और खाली। शाम के बाद लोग उस मकान के आगे गुजरने से भी खौफ खाते हैं। आई होप कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।